ہماری اسٹیبلشمنٹ نے عام انتخابات میں دھاندھی کر کے اس کو اقتدار کی کرسی پر بٹھایا ہے. سب کو کہتا ہے چور چور, تم چور وہ چور, پیسہ باہر بھیج دیا. لیکن مجھے بتاؤ ذرا, تمہاری بہن کے پاس جو کہتی ہے کہ میں سلائی مشین چلا کر روزی کماتی ہوں, اس کے پاس اربوں کا بینک بیلنس کہاں جا رہا ہے؟ جب سے یہ آیا ہے پاکستان کی معیشت کا سالانہ ترقی کا تخمینہ وہ زیرو سے بھی نیچے چلا گیا. ملک کی معیشت جنون کا شکار. ہمیں بیرونی مالیاتی اداروں کا غلام بنا دیا, مہنگائی کا حشر کر دیا, عام آدمی کو بے بس کر کے رکھ دیا. آج لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. پارلیمنٹ کے سامنے ماں باپ اپنے بچوں کو لا کر برائے فروخت وہاں بٹھا دیا. ایسے حکمرانوں کے مقابلے میں اگر ہم نے بے حسی کا مظاہرہ کیا تو پاکستان کی بقا کا سوال ہو جائے. مرگریانو دا چینل سبسکرائب کئی او بیل بٹن دباؤ کئی چیزمونگ نوری ویڈیو گانی تفسد روسی.